نہ جذب ہے نہ فنا. اشتہار کے معنی ہی یہ ہیں کہ دو جدا جدا انٹائٹیز, دو الگ الگ طاقتیں اپنے مقام پر اپنی خصوصیات کے ساتھ اور اپنے ان تمام حالات ذاتی کے باوجود جو ان کی فطرت ہے کچھ ایسے امور میں متحد ہو جائیں کہ جو امور مفاد عامہ کے لیے اور استحکام مملکت کے لیے ضروری ہوں. بین الاقوامی قوانین جو اس وقت ساری دنیا میں کار فرما ہے وہ بھی جب اتحاد امم پر زور دیتا ہے, نیشنز کی یونٹی پر زور دیتا ہے, تو وہاں بھی مطالبہ یہی ہے کہ شخصی آزادی اور انسان کے بنیادی حقوق کی حفاظت کے بعد انسان کے بنیادی حقوق کی حفاظت کے بعد پھر اہم اور اعم الف عین میم اہم اور اعم امور میں سب مل جل کر بیٹھیں اور سوچیں ایسی حالت میں جبکہ بنیادی حقوق سب کے محفوظ رہیں. اتحاد کی دعوت دیتے ہوئے اور اتحاد کی طرف بلاتے ہوئے جو پہلا امر پیش نظر ہے وہ دعوت وسعت قلب و نظر ہے. اگر وسعت قلب و نظر ہو تو انسان پہلے یہ سنے کہ کیا کہا, پھر یہ سوچے کہ اس کا ادعا کیا ہے, اور پھر اس کے بعد منطبق کرے کہ جو کچھ کہا گیا یا جو دعویٰ کیا گیا اس قول سے اور اس دعوے سے کہیں سننے والے کے عقائد تو متاثر نہیں ہوتے, اور اگر عقائد کو متاثر کیے بغیر کہیں ہوئی باتیں اور کیے ہوئے دعوے اگر مستقلات عقلیہ بن رہے ہوں اور اس کو اگر عقل انسانی قبول کر رہی ہو تو وہاں ضد خلاف عقل ہے. مستقلات عقلیہ پہ گفتگو ہو رہی ہو سچ اچھا ہے, جھوٹ برا ہے, راہ خیر مناسب ہے, شر سے دوری ضروری ہے, حسن و قبح کی پہچان لازم ہے, اچھائی اور برائی کی تمیز ضروری ہے, اسلام اور غیر اسلام کا فرق کا جاننا لازم ہے, ایمان اور بے ایمانی میں کتنا فاصلہ ہے اس کو سمجھنا ضروری ہے, کفر و نفاق کی تعریف جاننا لازم ہے, فسق و فجور کی حقیقت سے واقفیت ضروری ہے. اس لیے کہ اگر تعریفیں واضح نہ ہوں, حدود معین نہ ہوں, تو انسان کا نیکی کی طرف آنا اور برائی سے بچنا ناممکن ہے. اس واسطے میں اس کو مستقلات عقلیہ سمجھتا ہوں کہ جہاں عقل مستقل ہو, اگر اس منزل پر بھی ضد رہے
اور انسان ایسی باتوں کو بھی اگر اپنے عقیدے کے خلاف جانے تو یہ تو خیر اسلام کی گفتگو ہے. میں تو اس موضوع کو انسانیت کا موضوع سمجھتا ہوں, میں اس موضوع کو انسانیت کا موضوع سمجھتا ہوں کہ انسان کے پیش نظر اشیاء کا حسن و خوب رہے, انسان کے پیش نظر نیکی و بدی کی تمیز رہے, انسان کے پیش نظر تربیت میں اپنی, اپنے بچوں کی, اپنے گھر والوں کی اس بات کا خیال رہے کہ حق کیا ہے اور ناحق کیا ہے, انسان پہچاننے کی کوشش کرے کہ فیتھ کیا ہے, ایمان کیا ہے اور بے ایمانی کس کو کہتے ہیں. اگر یہ امور واضح نہ ہو تو انسانیت ثابت نہیں ہوتی, یہ جائے کہ اسلام. اور جب بات اسلام پر آئی اور جب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کو ہر صورت متحد ہونا ہے تو اس اتحاد کے لیے مسلمانوں کے تمام مکاتب فقہی کو اپنی اپنی فقہ پر سختی سے عمل بھی کرنا ہے, ان کو یہ جان لینا ہے کہ خود ان کی فقہ کے احکام کیا ہیں. ایک عجیب بات معلومات کے سلسلے میں عرض کروں کہ علماء علم لغت بشر یا علماء علم لسانیات کا یہ دعویٰ ہے کہ دنیا میں اگر انسان کسی ایک زبان میں اتنا ماہر ہو جائے کہ اس کو اس زبان کے الفاظ کے روٹس معلوم ہو, اس کی جڑیں معلوم ہو کہ یہ لفظ کہاں سے چلا تھا, اس کی شکل کیسے بدلی, پہلے کس زبان کا لفظ تھا, کس طرح سے آیا, صرف میں کیسے ہوا, پھر اس کے بعد اس کی صورت کیسے بدلی, تلفظ میں کیا تبدیلی ہو گئی, اب کیا صورت ہے. اگر یہ حقیقت معلوم ہو تو علم لسانیات کے ماہر یہ کہتے ہیں کہ ایسا انسان دنیا کی ہر زبان کو سمجھ سکے گا اگرچہ وہ ایک ہی زبان کو جانے. یہ ایک عجیب دعویٰ ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر ہر لفظ کی اصل معلوم ہو, ہر لفظ کی اصل معلوم ہو کہ کہاں سے آئے, ہماری زبان سے کیسے کہا, اس کے روٹ کیا ہیں, اس کی جڑیں کیا ہیں, کہاں سے نکلا, تو یقیناً بہت سی زبانوں میں مہارت ہو جائے گی. بالکل اسی طرح اگر حقائق ہستی کا علم ہو, اور اگر حقائق ہستی کے علم کو حاصل کرنا کوئی چاہے, میرے اس جملے پر بہت غور کیجئے, اگر کوئی حقائق ہستی کے علم کو حاصل کرنا چاہے کسی ایک فقہ میں تو کامل ہو, بڑی عجیب بات ہے, کسی ایک فقہ میں تو کامل ہو. یہ آپ کو معلوم ہے کیوں جھگڑا ہوتا ہے؟ فقط اس لیے کہ ہم اپنی ہی فقہ نہیں جانتے. بیٹھے بیٹھے گھبرانے کی بات نہیں, بیٹھ جاؤ ورنہ گر پاؤ گے, بیٹھ جاؤ بیٹھ, چکر آ جائے گا, آپ بھی بیٹھ جاؤ. تو میں یہ کر رہا تھا کہ اگر صرف ایک مکتب فقہ سے واقفیت ہو, ایک یعنی یہ معلوم ہو کہ کسی خاص مکتب فقہ میں کسی شے کو کیوں حلال کیا گیا, کیوں حرام قرار دیا گیا, اس کے متعلق تمام فقہا اس فقہ کے کیا استدلال کرتے ہیں اور کن کن اعتراضات کا وہ جواب دے رہے ہیں ایک فرعی مسئلے میں. اگر ایک فقہ پر عبور ہو, ایک مطلب اسی میں کامل ہو, تو آپ یقین جانیے کہ ہر فقہ سمجھ میں آئے گی, ہر فقہ سمجھ میں آئے گی. بڑا اہم مسئلہ ہے یہ,
مگر مصیبت یہ ہے کہ اس نادان دنیا میں ہم جی رہے ہیں جہاں ہم اپنی فقہ نہیں جانتے, اور کبھی آزمانا ہو تو میرا ہاتھ تھام کے آپ پوچھ لیجئے کہ اس مسئلے میں کیا رائے ہے آپ کی, اس مسئلے میں آپ کا علم کیا ہے. آپ مجھ سے زیادہ کسی کو نادان نہیں پائیں گے, آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں. اس کے باوجود اب یہ کہ یہ جو کچھ کہا گیا یہ غلط ہے, یہ جو کچھ کہا گیا یہ مضرت رساں ہے, یہ جو کچھ کہا گیا یہ دل کو ٹک دینے والا جملہ ہے, یہ کیسے ثابت ہوا؟ ارے جب مجھ کو خود میری حقیقت کا علم نہیں ہے, سمجھتے ہیں کہ اس جملے سے مجھے تکلیف ہوئی کہ کیا بات ہے؟ یہ صرف ہے اجتماعی نفسیات کہ کسی نے کہہ دیا کہ سب جملے دند تھے, تیز تھے, نہ سمجھا, نہ غور کیا, نہ غور کرنے کی کوشش کی, نہ سمجھنے کی کبھی عادت تھی. انجام یہ ہوا کہ ذرا سی بات فسانہ معلوم ہونے لگی, اور انسان یہ محسوس کرنے لگا کہ یقیناً کوئی بات ہے, یعنی کچھ بھی تو نہیں ہے. اتنی دیر کی گفتگو بھی, پورے 15 منٹ ہوئے مجھے بولتے ہوئے, اور اگر میرے الفاظ محفوظ ہیں تو اس کو پھر دوبارہ سنیے. ایک لفظ بھی اس میں ایسا ہے وجود اس کے کہ میں کچھ وقت گزاروں اور آپ کچھ سمجھ کے نہ رہائے تحسین بلند کریں, مگر جہاں عادت نہ ہو نہ رہائے تحسین کو سننے کی وہاں یہی کھٹک. یہی کھٹک. اب یہ کہ آہستہ سے کیا ہوا؟ بھئی کچھ نہیں ہوا, کچھ ہوا ہی نہیں, بات ہی نہیں ہے کوئی ایسی کہ آپ یہ پوچھیں کہ کیا ہوا, کیا ہوا. تو ایسی صورت میں سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ انسان پوری کوشش یہ کرے کہ اپنے مسائل سے خود واقف ہو, خود واقف, اپنی فقہ سے واقف ہو. وہ کسی مکتب فقہ کا ہو. دیکھیں اجتہاد اسی وقت ممکن ہے نا کہ جب آپ ایک اور سے متحد ہونے کی کوشش کریں, وہ اپنے کو جانے, میں اپنے آپ کو پہچانوں, اور کہا ہم دونوں متحد ہو رہے ہیں. اجتہاد یہ حالت میں تو ثابت ہی نہیں. حالت میں اتحاد ثابت نہیں. آپ نے ادھر کیوں دیکھا؟ آپ نے خاموشی کیوں اختیار کر لی؟ آپ چپ کیوں ہو گئے؟ بولنے کیوں لگے؟ آپ اس رخ پہ کیوں گئے؟ یہ چیزیں تقریباً علم کی دنیا میں مضحک خیز ہیں. اس لیے جب تک علم نہ ہو اپنی ذات کا, اپنے آپ کا, اپنے راستے کا, اپنی فقہ کا, اپنے مکتب کا, آپ یہ کیسے چاہیں گے کہ اپنی ہستی کو باقی رکھتے ہوئے آپ متحد ہوں؟ اس لیے میرا فریضہ یہ ہے کہ میں ایک پیغام کی صورت میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ جس کسی فقہ پر جو چل رہا ہو وہ اسی فقہ کو پابندی کے ساتھ سمجھے, پڑھے, معلوم کرے, اس کے روٹس کو دیکھے, روٹس کو دیکھے. یعنی اگر وضو کو سمجھنا ہے تو پھر وہیں سے آغاز ہو, پہلے وضو کس نے کیا,
پہلے وضو کس نے کیا، کیسے کیا، کس نے دیکھا، کس نے دیکھا، دیکھا تو کیسے محفوظ کیا، پھر کب تک ویسا وضو چلتا رہا، پھر کب تبدیلی ہوئی، کتنے دریا ہے نا، ایک ایک مسئلے پر اگر انسان جاننے کی کوشش کرے کسی مکتبے سے قائم ہو تو اس کے لیے مسائل میں آسانی ہوگی اور وہ جاننے لگے گا. اور ایک بات یاد رکھیے، علم کی ایک عجیب و غریب تاریخ، ایک عجیب و غریب تاریخ، کوئی علم ہو، کوئی علم ہو، یعنی الجبرا، جیومیٹری، میتھمیٹکس، علم طبقات الارض، ایسٹرونومی، ایسٹرولوجی، علم حیات، نجوم، کوئی علم، ہر علم کا ایک عجب تقاضا ہے کہ جس علم میں انسان کو کمال ہوتا ہے وہ کوئی علم، وہ کمال ایک بے خبری پیدا کرتا ہے، اس کمال میں ایک بے خبری ہے، جہاں علم کامل ہوا ایک بے خبری چھا گئی، یعنی اب بجز اس علم کے اب کسی کی خبر نہیں. ہمیشہ یاد رکھیے، بہت بڑے آپ ریاضی داں کے پاس چلے جائیے تو آپ نے لطیفے سنے ہوں گے، تعلیم یافتہ حضرات بھی موجود ہیں، بعض ایسے ریاضی داں بھی تھے کہ کسی مسئلے کو سوچ رہے ہیں تو لکڑی بستر پہ رکھی، خود کونے میں کھڑے ہو گئے، سنا ہے نا لطیفہ. تو کیوں، وہ اپنی دھن میں بے خبری، علم کا کمال اس علم کا کمال، پھر بے خبری. اب دنیا کیا کہہ رہی ہے اس کو فکر نہیں ہے، دنیا کیا کہہ رہی ہے اس کو فکر نہیں ہے، اور جس کو فکر شروع ہوئی سمجھو ادھورا ہے. جس کو فکر، بھائی تم کو اپنے مسئلے سے کام ہے، اپنے مسئلے سے کام ہے، معلم ہے، اس کو اگر بچوں کے تعلیم کا احساس ہے تو اسی دھن میں، اسی دھن میں، اس کو کسی اور چیز سے غرض ہی نہیں ہے، غرض ہی نہیں ہے، اس بات سے کہ علم کی طرف جا رہا ہے، اس کو پھر اور طرف سے بے خبری، اور طرف سے غفلت، ایک ہی سمت پر دیکھے، ایک ہی راہ پر چلے. یہ قاعدہ ہے ہر علم کے کمال کا، کہ انسان جب کسی علم میں کامل ہوتا ہے تو وہ دوسری طرف سے بے خبر ہو جاتا ہے. یہی حال تجارت کا بھی ہے، پیشوں کا بھی ہے، کسی کوئی خاص صنع کسی فکر میں لگا ہوا ہو اور وہ یہ سوچ رہا ہو کہ میرا یہ کپڑے کا کارخانہ ہے، اب کل کون سا ڈیزائن آئے، اب وہ اس ڈیزائن کی فکر میں ہے. آپ نے جا کے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ عدل کی کیا تعریف ہے، وہ آپ کو دیوانہ کہے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ اس کے علم میں اور فکر میں دخیل ہو رہے ہیں، وہ اپنے آپ کو بے خبر بنانا چاہتا ہے اور آپ اس پر ایک ایسے مسئلے کو وارد و عارض کر رہے ہیں جس سے اس کو کوئی دلچسپی نہیں. تو جب انسان کسی ایک خاص مسئلے میں، کسی خاص دھن میں، کسی خاص علم میں، فن میں، ہنر میں آگے بڑھتے بڑھتے کمال پیدا کرتا ہے تو وہ بے خبری کی منزل پر آتا ہے کہ ہم دنیا جس کام میں چاہے ہو جائے، ہم کو کیا خبر. لیکن ہوا یہ کہ چونکہ ایک طرف نہ تو کمال ہے، دوسری طرف اپنے آپ سے بے خبری ہے، یعنی خود ہم یہ نہیں جانتے کہ ہمارے مسائل کیا ہیں، تو ایسی صورت میں خود بخود ایک خراش ہوتی ہے کہ یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، وہ کیا ہے. تو بھائی اس کی فرصت کب ملی،
اس کی فرصت کب ملی؟ اسی وقت ملی جبکہ آپ کے پاس اتنا وقت تھا کہ آپ دے سکیں. میں یہ چاہتا تھا کہ جس کسی فقہ پر ملت مسلمہ کے افراد چل رہے ہوں وہ اپنی فقہ کے اتنے پابند ہوں, اتنے پابند ہوں کہ اگر ان سے کسی مسئلے کے متعلق پوچھا جائے, ان سے کسی مسئلے کے متعلق پوچھا جائے تو وہ یہ نہ کہیں کہ جناب ہم تو نہیں جانتے. کیوں نہیں جانتے؟ کیوں نہیں جانتے؟ بحیثیت مسلمان کے آپ کو تو اپنے مسائل کا جاننا لازم ہے نا, لازم ہے. اجتہاد نہیں کر سکتے آپ, مجھے معلوم ہے ہر شخص پر اجتہاد واجب نہیں ہے, مگر ان مسائل کا تو جاننا لازم ہے کہ جن مسائل سے وہ دو چار ہیں. مگر مسائل سے بے خبری جہاں شروع ہوئی اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوا کہ انسان احساس پیدا کرتا چلا کہ ہم بے خبر اور وہ خبردار, ہم بے خبر اور وہ خبردار. یہ بات پھیلتے پھیلتے دور تک جاتی ہے, اس لیے میں پھر اپنے آپ کو سمیٹتے ہوئے یہی جملہ عرض کروں کہ ہر انسان کے لیے, ملت کے ہر فرد کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ اپنی فقہ کو پڑھے, جانے, سمجھے, اپنے مسائل سے واقف ہو, پہلے یہ طے کرے کہ اس کے اصول کیا ہیں, اس کے فروع کیا ہیں. جو اصل کو نہ جانے وہ فرع کو نہیں جانتا, جو فرع کو نہیں جانتا وہ گویا اس نے اصل کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی. تو اصول کو سمجھے, فروع کو سمجھے. اصول وہ ہیں کہ جہاں تقلید نہیں ہے, سمجھنا لازم ہے, سمجھنا لازم ہے. تو اصول کو سمجھنے والا, فروع کو سمجھنے والا, مذہب کے افکار و اعمال میں پابند ہو جانے والا, اپنی انفرادیت کو باقی رکھنے والا اس وقت ہو سکتا ہے روادار. جب میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں, تم اپنے آپ کو سمجھتے ہو, آؤ بیٹھو, آؤ بیٹھو. لیکن جہاں کوئی بھی اپنے آپ کو نہ سمجھے وہاں بیٹھنے کا سوال اس لیے نہیں پیدا ہوتا کہ ایک کو دوسرے پر اعتبار علم نہیں, اعتبار علم نہیں. اور جب علم کا اعتبار نہیں تو بیٹھنے کا سوال نہیں. ہماری حد پر اب اس امر کو واضح کر دینا یہاں سے ضروری ہے تاکہ آپ کا وقت نظر ہو اور میرا پیغام مکمل ہو جائے. ہماری حد پر ہم اصول سے واقف ہیں, فروع سے واقف ہیں. یعنی یہ تعلی نہیں ہے, مبالغہ نہیں ہے. ہم جانتے ہیں اصول کیا ہے, اصول یا عقائد کیا ہے, ہم جانتے ہیں فروع, فروع سے واقف ہیں. لیکن اس اصول و فروع کے ساتھ ایک منزل ہے ہماری جہاں سے شروع ہوتی ہے بے خبری, ایک منزل ہے ہماری جہاں سے شروع ہوتی ہے بے خبری, اور وہ منزل ہے مودت. وہ منزل ہے مودت, کہ اس منزل میں ہم ہیں بے خبر, ہم کو یہ نہیں معلوم کون کہاں کیا کہہ رہا ہے. دیکھیں یہ ہماری حد تک, ہم کو نہیں معلوم کہ کون کہاں کیا کہہ رہا ہے. اتنی بڑی دنیا ہے اور وہاں افکار ہی افکار, افکار سے دنیا خالی نہیں ہے. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اپنے آپ کو اسی مودت کی منزل پر رکھیں اور دنیا سے بے خبر ہوں, مودت کا جو تقاضا ہے اس پر عمل ہو, جو ڈیمانڈ ہے مودت کا اس کی ہم تکمیل کریں, اور جو تقاضا ہے شرائط محبت و مودت کا اس کو پورا کرنے میں ہم اپنا وقت گزار دیں, اپنا, اپنے بچوں کا, اپنے گھر والوں کا. اس لیے کہ اس سے بہتر وقت گزارنے کی کوئی اور صورت نہیں ہے. ایک صورت ہے کہ جہاں انسان کو بھوک کے عالم میں اچھا سا, بہت اچھی سی غذا ملے,
کچھ روٹی ہو, کچھ اچھے قسم کے مرغن کباب ہوں, سالن ہو, تو اس کے لیے ایک لذت ہے. انتہائی گرمی کے عالم میں آپ آ رہے ہوں اور سرد پانی مل جائے تو لذت ہے, اور تھکے ہوئے انسان کے لیے ایک اچھا نرم بستر مل جائے لذت ہے. ذرا سا آگے بڑھنے کے بعد گھبرائے ہوئے خاندان کے لیے سر چھپانے کو گھر مل جائے تو لذت ہے, اور آگے بڑھنے کے بعد ذرا سا جو اپنے آپ کو بہتر محسوس کرتا ہے اس کے لیے گھر کے ساتھ سواری بھی ہو تو لذت ہے. یہ تمام وہ قسمیں ہیں لذت کی کہ جن کا تعلق جسم سے ہے, عقل سے نہیں ہے. لذت عقلی کا تعلق نہ اچھی روٹی سے ہے, نہ اچھے بستر سے ہے, نہ اچھی غذا سے ہے, نہ آرام دہ گھر سے ہے, نہ اچھی سواری سے ہے. لذت عقلی کا تعلق ہے اس ربط باطنی سے کہ جہاں بہت نزدیک سے حجاب اٹھے, بہت نزدیک سے جہاں حجاب اٹھے, میں تفصیلی گفتگو کروں گا جب بحث چھڑ جائے گی. نصر من اللہ وہ فتح قریب, اسی کو کہتے فتح قریب. فتح کے معنی ایک کا دوسرے پر گر کر فتح پانا نہیں ہے, فتح کے معنی کھلنا, کھلنا دروازے کا, کھلنا فتح. مدد آئی تو قریب سے در کھلا, یاد رکھنے کی کوشش کیجیے. مدد آئی اللہ کی طرف سے تو قریب سے در کھلا, بہت نزدیک سے در کھلا, حقیقت منکشف ہوئی, بات ظاہر ہو گئی. وہ راز جو برسوں بھرے حیران کیے جا رہا تھا وہ آشکار ہوا, اہم مسئلہ سمجھ میں آیا. لذت عقلی ہے, لذت عقلی ہے. انسان مطمئن ہے کہ یہ سمجھ کے جا رہا ہوں, یہ سمجھ کے جا رہا ہوں. تو عزیزو, بلا تفریق مذہب و ملت یہ ہرگز نہیں کہوں گا کہ جہاں روٹی ملے وہاں دوڑو, یہ نہیں کہوں گا کہ جہاں الاٹمنٹس ہوتے ہوں وہاں بھاگو. یہ آپ کا اختیار ہے, کیونکہ بغیر دعوت کے تو آپ نہیں جاتے اور بغیر قسمت کے تو الاٹمنٹ نہیں ملتا, ظاہر ہے. لیکن میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ جہاں لذت عقلی بڑھتی ہو وہاں روک ٹوک نہیں ہے, وہاں روک ٹوک نہیں ہے, دروازے کھلے ہوئے. نصر من اللہ وہ فتح قریب, اللہ کی طرف سے مدد آتی ہے اور فتح قریب, نزدیک سے در کھلتے ہیں, نزدیک سے, بہت نزدیک. کتنی نزدیکی ہے آپ اندازہ نہیں کر سکتے, اس واسطے کہ رگ گلو سے زیادہ تو وہ قریب ہے, اور اس قربت سے نصرت آئی, اس قربت سے نصرت آئی. تو پھر کتنی نزدیکی سے در کھلا ہوگا, نزدیکی سے در کھلا ہوگا. اور جب اتنی نزدیکی سے فتح در ممکن ہے تو پھر سعی بھی لازم ہے. لیسا للانسان الا ما سعى, انسان کے لیے کچھ بھی نہیں جب تک وہ کوشش نہ کرے, اور جب کوشش کی منزل پر آئے تو کم از کم وہاں تک تو اپنے کو پہنچا دے جہاں لذت عقلی بڑھتی ہو, جہاں نہ رکے ہو, جہاں نہ کوئی پابندی ہو, نہ یہ پوچھا جاتا ہو کہ آپ کو دعوت نہ تھی کیسے آ گئے, جہاں یہ سوال نہیں کیا جاتا کہ کارڈ ہمراہ ہے کہ نہیں ہے, کچھ نہ. درسگاہ حسینی سب کے لیے,
فکر کرتا ہے، سمجھنے کی کوشش کرتا ہے. ہمیشہ یاد رکھو، جہاں تک لذت جسمی کے حدود ہیں وہاں تک ہے بہیمیت. کھانا حیوان کے لیے چاہیے، پینا حیوان کے لیے چاہیے، موسموں سے بچنے کے لیے شیلٹر چاہیے، پناہ جس کو آپ گھر کہیں اس کے لیے بھی وہی گھر کا تصور ہے. انسان کے شہوات و خواہشات کی طرح انسان حیوان کے لیے بھی شہوات و خواہشات ہیں، یا اس کے لیے بھی تمام توالد و تناسل ہے. پھر کیا ہو گیا؟ لذت جسمی کے آپ بھی طالب، وہ بھی طالب. آخر انسانیت کہاں نظر آئے؟ انسانیت کہاں نظر آئے؟ بس روٹی روٹی کپڑا، روٹی گھر روٹی کپڑا، بس یہی طلب. تو آ کر اتنی فرصت بھی تو زمانہ دے کہ کہیں اس طرح سے بیٹھے اور یہ بھی تو سوچیں کہ کیا لذت جسمی سے بڑھ کر بھی کوئی اور لذت ہے. اور جب یہ فرصت ملے تو غنیمت جانو، جب یہ فرصت ملے تو غنیمت جانو. اور اگر یہ کہ کہیں بیٹھنے کو جگہ نہیں ہے تو میرے بھائی زحمت اٹھائے ہیں، دور بھی تشریف فرما ہے، کھڑے ہو کر بھی سن رہے ہیں، ان کی جگہ میرے دل میں ہے اور ظاہر ہے کہ ان کو بھی سوچنے کے لیے مواقع ہیں. لیکن میں صرف یہی چاہوں گا، یہی چاہوں گا کہ وہ کم از کم اس پیغام کو لیتے ہوئے جائیں کہ خود عقل، عقل ایک لذت کی طالب، ایک لذت کی طالب. کسی اچھے مسئلے کا حل ہو جانا، کسی اچھی بات کا ایکائک سمجھ میں آ جانا. رات کو سو رہے ہیں آپ، من میں دنیا میں بعض بڑے بڑے فلسفیوں نے یہ کہا ہے کہ دنیا کے اہم ترین مسائل کبھی کبھی رات ہی کو سوچے جاتے ہیں. خود آپ کا بھی تجربہ ہوگا نا، رات کی تنہائی میں کبھی انسان جب غور و فکر کرتا ہے تو دن کے آنے والے دن کے امور کو یہ بیداری درست کر لیتی ہے. تو اس اعتبار سے جب انسان یہ سوچنے کے قابل ہو کہ میرا عمل کیا ہو، میری راہ کیا ہو، میں کس راستے سے چلوں، تو ان مسائل کو طے کرنے کے لیے تو کم از کم عقل متحرک ہو. لیکن لذت عقلی میں وہاں کہاں ڈھونڈوں جہاں عقل جامد ہو. بڑی عجیب منزل پر پہنچ گیا میں گفتگو کے دوران. یہ جمود عقل بھی آپ کو معلوم ہے، جمود عقل بڑی بہت بڑی محرومی ہے انسان کی. عقل جامد ہے، عقل جامد ہے، عقل متحرک نہیں ہے. تو اس عقل کو حرکت میں لانے کے لیے کیا ہو، کوئی نسخہ ہو نا کہ بھئی عقل جامد ہے ہم سوچ نہیں سکتے، ہم سوچ نہیں سکتے، عقل جامد ہے. بہت سے انسان بہت سے امراض میں مبتلا ہے، درد سر کوہنا ہے، چلو طبیب کے پاس. درد معدہ میں مبتلا ہے، چلو ڈاکٹر کے پاس. اور پھر کیا پریشانی ہوتی ہے، ایک ایک سے پوچھتے ہیں، بھئی آپ کے ذہن میں ہے کوئی ایسا طبیب؟ ہم تو تھک گئے، عاجز ہو گئے، کوئی ہے آپ کے ذہن میں کوئی طبیب ہے؟ ہم کو تو یہ بیماری ہے، کسی نے کچھ ہمدردی کی، کسی کو کوئی خاندانی نسخہ یاد تھا اس نے بدلا دیا، کسی کے پاس کوئی عطائی نسخے تھے اس نے ان کو لکھوا دیا. آپ یہ تو عمل کر کے دیکھیے، اتنے حضرات کو فائدہ ہوا ہے اس سے، آپ بھی تو کچھ عمل کر کے دیکھیے. تو لوگوں کو جن کو تکلیف ہوتی ہے خود تلاش بھی ہوتی ہے، جن کو تکلیف ہوتی ہے ان کو خود تلاش بھی ہوتی ہے. یہ اور بات ہے کہ کہیں ٹھوکر کھا جائیں، یہ اور بات ہے کہ کہیں ٹھوکر کھا جائیں. میں ایک حقیقی واقعے سے واقف ہوں، اور ظاہر ہے کہ میں گفتگو کے دوران میں جب یہ محسوس کرتا ہوں کہ کلام مجید نے عجیب عجیب مثالیں دی، قرآن مجید نے مچھر کی مثال ہے،
شہد کی مکھی کی مثال ہے. ایک مقام پر تو گدھے کی گفتگو ہے کہ جس تک کتابیں لدی ہوئی ہیں. ایک مقام پر کتے کی گفتگو ہے کہ وہ زبان نکالے ہوئے ہے. جب اتنی مثالیں قرآن دیتا ہے تو میں بھی بعض وقت جرات کر جاتا ہوں کچھ حقیقی واقعات آپ تک پہنچا دوں تاکہ ذہن میں رہے اور آپ اس کو معلوم کرنے کی کوشش کریں. ایک بہت بڑے تجربہ کار طبیب کسی شہر میں آئے, مگر ان کی شرط یہ تھی کہ جو کچھ کہنا ہو ہم سے لکھ کے پوچھو اور ہم لکھ کے جواب دے دیں گے, نسخہ بازار میں بنوا لینا. بہت سے حضرات آتے تھے, لکھ کے پوچھتے تھے اور لکھ کے جواب لے لیتے تھے. بڑے مسرور کے بڑا تجربہ کار حکیم آیا. ایک صاحب ایسے میں پہنچے اور انہوں نے جا کے لکھ کے کچھ دیا اور انہوں نے صورت دیکھی اور لکھ کے جواب دے دیا. باہر جب کھول کے پڑے تو غصے میں آ کے پھر ان کی صورت دیکھی, پھر گئے, پھر غصے میں آ کے حکیم صاحب کو دیکھا. تو ایک اور صاحب نے کہا, بھائی کیا بات ہے, تم بار بار حکیم صاحب کو بھول رہے ہو. جب حکیم ہے اور جب حکیم کہ تم نے کیا لکھا تھا, کیا بتلاؤ. میں نے صرف یہ لکھا کہ اگر داد پرانا ہو جائے تو کیا ہو, داد پرانا ہو جائے تو کیا ہو. کہا کیا جواب دیا, کہا یہی اسی بات سے تو غصہ ہے. کیا آخر کیا لکھا, کہا لکھا کھجائیے. آپ نے اس مثال سے کچھ فائدہ اٹھایا, میں بتلاؤں آپ, میں بتلاؤں آپ کو کیا فائدہ ہے. مطلب یہ ہے کہ تلاش کے دوران میں اگر کسی منزل پر کوئی ایسی ناکامی بھی نظر آئے, کوئی ایسی منزل بھی آئے جہاں طبیعت سے باہر ہو, طبیعت سے باہر ہو, تو یہ نہ سمجھیں آپ کہ مرض لا علاج ہے, بلکہ یہ سمجھ لیجئے کہ جس کے پاس آپ گئے تھے وہ نادان ہے, وہ آپ کو سمجھ نہ سکا. ایک محمل سا جواب دے دیا, محمل کی بات کہہ دی. ظاہر ہے نہ, عمل تو وہی ہے جو اس نے کہا, عمل تو وہی ہوتا ہے اس مرض میں, کوئی اور تو نہیں ہوتا. مگر بجائے اس کے کہ وہ کسی علاج کی طرف رہبری کرے, اس نے اپنی نادانی کی وجہ سے آپ کے اسی عمل کو جائز رکھا جس کی بنا پر آپ کو مسلسل نقصان پہنچ رہا ہے. کوشش تو کی ہے واضح کرنے کی, مگر اس سے زیادہ مجھ میں وضاحت کا اس وقت حوصلہ نہیں ہے کہ میں بتلاؤں. مگر بہت سے ایسے بھی مل جائیں گے راہ میں کہ آپ جائیں لذت عقلی کی تلاش میں, تو آپ کے وہ حالیہ عمل ہی کو مناسب سمجھ کر نسخے سے گریز کریں گے, اعتراض کریں گے, تو اس کو آپ علم کا نقص نہ سمجھیں, بلکہ جس کے پاس آپ گئے تھے طلب کے لیے وہ ناقص ہے, وہ ناقص ہے, غلط رائے دی. بات تو ہوئی ایک لطیفے کی, مگر اس کا نقص آپ کو تکلیف دے رہا ہے اور آپ یہ سمجھ کے نکلے کہ بھئی یہ لا علاج ہے. دنیا میں کوئی مرض اور کوئی کام ایسا نہیں ہے کہ جو کسی مفاد پر ختم نہ ہو, جو بغیر علاج کے رہ جائے, بشرطے کہ رہے حیات مکمل ہو, طلب صحیح ہو. طلب صحیح ہو اور پھر جمود عقل کا نسخہ, عقل جانے دے. بہت پریشان ہے کہ بھائی دماغ ہی کام نہیں کرتا, ہم سوچ ہی نہیں سکتے.
جمود عقل کا نسخہ کیا خیال ہے آپ کا؟ اگر کوئی کسی طبیب کے پاس جائے اور کہتا میری عقل جامد ہے کوئی نسخہ لکھ دیجیے، وہ وہی لکھے گا نا؟ دیکھیے میں نے آپ کو کس منزل پر پہنچایا ہے، جو مثال کو وہ جانتا نہیں ہے جمود عقل کیا ہے، معلوم نہیں کیا کہتے. دودھ مل میں زعفران کھائیے، جمود عقل ہے نا. یہ حافظے کے لیے عموماً اطباء تجویز کرتے ہیں، ممکن ہے یہاں کوئی طبیب ہوں تو وہ جانے. زعفران کھائیے، شہد کھائیے، جمود عقل نہیں. جمود عقل کا نسخہ درست نہیں ہے. اسلامی نقطۂ نگاہ سے جمود عقل کا ایک نسخہ ہے، اگر مسلمان محفوظ رکھے. جہاں عقل جامد ہو، جہاں عقل منجمد ہونے لگے اور آپ کو لذت عقلی نہ ملے، ایک ہی نسخہ، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. اس میں تو اختلاف نہیں ہے نا، آج ہی سے تجربہ شروع کیجیے. جہاں عقل جامد ہوتی ہوئی معلوم ہو، آہستہ آہستہ اپنے انداز میں، الا یا بغیر الا، پڑھتے جائیے پڑھتے جائیے، دیکھیے عقل کیسے متحرک ہوتی ہے، کیسے متحرک ہوتی ہے. کیوں کیوں؟ تقریر کو خاتمے پر پہنچانا ہے مجھے، مگر پیغام مکمل تو جائے. کیوں یہ جمود عقل کا نسخہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ محمد عقل کل ہے. عقل کل سے جب طلب مدد کرو گے تو عقل ہے. تو اس اعتبار سے وہ عقل اول ہے. اول ما خلق اللہ العقل، سب سے پہلے خدا نے عقل کو پیدا کیا. اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے خدا نے میرے نور کو خلق کیا. وہ نور عین عقل ہے، وہ عقل عین نور ہے. اس اعتبار سے اس کے لیے طلب رحمت، اس کے لیے طلب رحمت ہمارے لیے کیوں مفید ہے؟ کیوں مفید ہے؟ میں نے کبھی عرض کیا تھا، مگر وہ میری بحث نہیں ہے، وہ علامہ مجلسی کی بحث ہے. اور بحث درود میں انہوں نے خاص طور پر اس امر کو واضح کیا ہے، آپ سنیں، یاد رکھیں، بچوں کو سمجھائیں، اپنی عورتوں کو سمجھائیں اور مسلمان دوستوں کو سمجھائیں. مجلسی نے بحث یہ کی کہ بالکل اسی طرح جیسے کہ متمدن شہروں میں بڑے بڑے تالاب بنائے جاتے ہیں، یا تو شہر والے بناتے ہیں یا حکومت اپنے خرچ سے بڑے بڑے تالاب بنا دیتی ہے تاکہ ابر برسے، بارش کا پانی وہاں جمع ہو، پہاڑوں سے پانی بہ بہ کے اس تالاب میں آ کے رکے، اور اس کے بعد اس تالاب سے چھوٹی چھوٹی نالیوں کے ذریعے لوگوں کے گھروں تک پانی پہنچنے کا انتظام ہو. وہ تالاب اس طرح سے اتنا وسیع ہو کہ پانی کو لے سکے، اور آپ کے گھر تک نالیاں اس تالاب سے مسلسل ہوں تاکہ آپ تک پانی پہنچ سکے. بالکل اسی طرح خزانے رحمت ہے محمد. اب آپ کے درود نے اس خزانے سے اپنے آپ کو متصل کیا، اس خزانہ عقل سے ایک چھوٹی سی نلی، ایک نالی، ایک راستہ آپ کے دل تک، آپ کے دماغ تک، آپ کے عقل تک آ گیا. ادھر درود اور ادھر عطا. کسی مسلمان عالم سے پوچھ لیجئے، ہر دعا سے پہلے درود، ہر دعا کے بعد درود. کیوں؟ اسی لیے کہ عقل تو متحرک ہو،
دعا سے پہلے درود، تاکہ عقل پہلے دعا کو تو طے کرے. دینے والا، دینے والا موتی کل ہے، دینے والا رب العالمین ہے، دینے والا رب العالمین ہے. آپ دعا کریں پروردگار رات کو قرآن شیف کو قتل کر کے وہ جگہ مجھے دے دے، یہ دعا ہے. تو پروردگار وہ تخت سلیمان جس کے متعلق گفتگو سنتا ہوں وہ مجھے عطا ہو جائے تاکہ میں ہواؤں پہ ہوں، ایک دعا یہ بھی ہے، یہ دعا یہ بھی ہے. مگر یہ جمود عقل کے ساتھ ہے. جہاں آغاز دعا میں درود آیا، دعا کا طریقہ بدل گیا، مانگنے کے طریقے سمجھ میں آئے. عقل نے بتلایا یوں مانگو، تو اب وہ مانگو جس کی استعداد رکھتے ہو، وہ مانگو جس کی قابلیت رکھتے ہو، وہ مانگو کہ جو مل سکے، وہ مانگو جس کے اہل ہو. اور آخر میں درود اس لیے کہ پھر اپنے آپ کو متصل کر دو خزانہ رحمت سے کہ میں مانگ چکا، اب تم شفیع بنو. اگر یہ چند باتیں پیغام کی صورت میں محفوظ ہو جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اپنا حق تقریر ادا کیا. لذت عقلی کی فکر ہر مسلمان پر لازم ہے، اور لذت عقلی اسی وقت ممکن ہے جبکہ انسان اس کے لیے بے چین ہو، طلبگار ہو، تلاش کرے. اور لذت عقلی اسی لیے ہے کہ انسان کسی منزل پر جا کر لذات عقلی میں مبتلا ہو کر فکر جسم سے آزاد ہو. جہاں فکر جسم سے آزادی ہوئی، برتری ہے، بلندی ہے، روح کی بزرگی ہے، استغنا ہے، نظر میں شیری ہے، دوسروں کی فکر نہیں ہے. اور انسان غنی ہوتا ہے. غنی، غنی کی کیا تعریف ہے؟ غنی کس کو کہتے ہیں؟ آپ کے پاس غنی کے معنی یہ ہے کہ بینک بیلنس ہو؟ نہیں، غنی کے معنی علم میں، دین میں یہ ہے کہ غنی اس کو کہتے ہیں کہ غفلتہ عما یعلم، کہ علم ہوتا جائے بھائی اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اور یہاں غفلت ہے، رہنے دو. یہ غنی ہے، طبیعت میں استغنا ہے، جان رہا ہے کہ ہے، غفلت میں ڈال رہا ہے کہ کہیں میں مقصد سے نہ ہٹ جاؤں، کہیں میں مقصد سے نہ ہٹ جاؤں. اس لیے ہمارا واحد مقصد یہ رہے کہ ہم اپنے آپ کو بے خبر کر سکیں اس مقصد میں. اور وہی مقصد دنیا مانے یا نہ مانے، وہ مقصد ہے مودت، کہ ہم اس منزل پر پہنچ جائیں جہاں بے خبری ہو. اس مودت کی حفاظت کے ساتھ اگر ممکن ہے اتحاد، تو ہو، اب ہو، وقت صرف نہ ہو، ہو، مگر یہ طے ہو کہ مودت ہے کہ نہیں. مودت ہے کہ نہیں، اتحاد نہیں جب تک کہ کوئی نقطہ اتحاد نہ ہو. نقطہ اتحاد. تو ابھی پھر ہم واپس آتے ہیں اپنے گزشتہ جملے پر کہ قید اعلی یا بلا شرط اعلی،
مرکز مودت درود میں ہے. جب ہے تو پھر ممکن ہے, ہٹنے کی بات نہیں ہے, منزل دور نہیں ہے. ذرا سی فکر کی ضرورت ہے, ذرا سے تعقل کی ضرورت ہے. مرکز مودت ہے ملت اسلامیہ میں, ہر منزل پر. کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں ہے عالم اسلام میں جو یہ کہے کہ ہم آل محمد کے دشمن ہیں, کوئی نہیں. میں ذمہ دار ہوں, کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم آل محمد کے دشمن, کبھی نہیں کہہ سکتا. اور چونکہ یہ ایک نقطہ اتحاد ہے, دیکھیے ملنے کی صورت ہی کیا آپ آل محمد کے دشمن ہیں؟ اور کتنے ہم دوست ہیں, ہم دوست ہیں. فقط اتنا ہی کہ وہاں آپ نے سلب کیا, یہاں ایجادی کیفیت تھی. کیا دشمن ہے؟ نہیں, ہم دوست. تو پھر دشمن نہیں ہے اور دوست ہیں, مرکز اتحاد ہے, نقطہ اتحاد ہے. جب یہ ہے نقطہ اتحاد تو آؤ کچھ دیر کے, کچھ دیر کے. یہ وہی ہے آل محمد کہ جو کام شاہیوں سے نہ ہو سکا وہ فاطمہ کے بچوں نے کیا, جو کام سلطنتوں سے نہ ہو سکا. سلطنتیں روادار ہوتی ہیں, شاہیاں رواداریوں میں فنا ہوتی ہیں. ہندوستان میں دین اکبری کا نفاذ, افریقہ میں سواحلی قوموں کے ساتھ تعلقات پیدا کرنے پر وہاں کی سلطنتیں مجبور ہوئیں تو ان کے رسوم کو لے لیا. جہاں جہاں شاہیاں گئیں وہاں کی رسموں کو پسند کیا گیا. دین مختلف رسموں کو اپناتا نہیں, دین چاہتا ہے کہ اس میں اخلاص ہو. الا للہ الدین الخالص, اللہ کے لیے دین خالص ہے, کسی کی رسم نہیں ہے, رسم نہ آئے. ملوکیتیں اسلام کے نام پر تھیں, وہ ترک ہو کہ آذربائیجانی, وہ ہندوستان کے مغلیہ تاجدار ہوں یا عراق کی حکومتیں, آپ نے عہد باہد کی تبدیلیاں دیکھی. کبھی نہیں کہا جا سکتا کہ اسلام کی محافظت کی ذمہ داری ان پر تھی, یہ کام فاطمہ کے بچوں نے اپنے ذمہ لیا در بدر ہو کر, گھر چھوڑ کر. خود آپ تاریخ دیکھیں, تاریخ دیکھیں. یہاں تک کہ آپ نے خود سنا ہوگا کہ صوفیاء کرام نے اپنے نام بدل کر, بھیس بدل کر راجپوتانہ میں کام کیا تبلیغ کا, سلطنت نے نہیں کیا. سلطنت سے یہ کام نہیں ہوا, جہاں کہیں ہوا. تو اس اعتبار سے جس طرح سے بھی یہ کام آگے بڑھتا چلا ہو, تاریخ کا خلاصہ یہ ہے کہ بعد کربلا فاطمہ کے بچے, فاطمہ کی اولاد روئے زمین پر پھیل گئی. یہ ایک مستقل تاریخ ہوگی کہ کون کہا گیا, مگر آپ کے معلومات کے لیے امام محمد باقر کی اولاد روس میں گئی, آذربائیجان جو آج روس کے پاس ہے. امام جعفر صادق کی اولاد انگلس تک گئی, قریظی سادات یہ یمن کے راستے سے نکلے اور اسپین تک چلے گئے. حضرت موسیٰ بن جعفر کی اکثر و بیشتر اولاد کشمیر میں آئی اور کشمیر کے راستے سے یہ ہندوستان آئے.
اور اس کے بعد امام رضا کی اولاد اکثر و بیشتر ہندوستان میں پھیلتے پھیلتے جاوا اور جاوا سے نکل کے اب انڈونیشیا تک پہنچے. اب جہاں گئے جگ کے پیغام کو لے کے گئے. اللہ کی کتاب کو لے گئے اور یہ بتلاتے چلے کہ ہمارا کاروان رکتا ہی نہیں, ہم اسی کام کے لیے ہیں کہ روئے زمین پر اسی طرح سے پیغام کو اپنے جگ کے نشر کرتے رہے. اور یہی وجہ تھی کہ واقعہ کربلا نے اس امر کی بنیاد ڈال دی کہ جب تک صفحہ ہستی پر اسلام باقی ہے فاطمہ زہرا کا احسان باقی ہے. احسان باقی ہے. میں نے آپ کو زحمت دی, میں معافی کا خواہاں ہوں, آپ کا قیمتی وقت میں نے لیا, میری بھی مصروفیت رات کی مطالبہ کر رہی ہے کہ میں کچھ دیر کے لیے اپنے آپ کو سکون دے سکوں. جہلم غریب ہے, غریبوں کا چہلم غریب ہے. جہاں کہیں آپ ہوں اس کو جان لیں کہ 72 کا چہلوں میں بہت کم وقت رہ گیا, بہت کم وقت رہ گیا. ہفتے کو چہلوں میں ہفتے کو, اور اس طرح سے 15 16 17 18 19 5 دن باقی. ایک کا چہلم ہوتا تو ایک ہی دن رو لے. علی اصغر کا چہلم ہے, علی اکبر کا چہلم ہے, عباس کا چہلم ہے, اون محمد کا چہلم ہے, حضرت عباس کے بھائیوں کا چہلم ہے, ابو الفضل کا چہلم. ادھر چہلم کی تیاریاں ہیں. میرے پاس اب اتنی طاقت نہیں کہ میں کچھ زیادہ کروں, اور ادھر رہائی کا حکم مل چکا, ادھر رہائی کا حکم مل چکا, ادھر سامان سفر تیار ہو چکا, ادھر آل رسول سے یہ کہا جا چکا کہ آپ جس راہ کو پسند کریں اختیار, سیدھے مدینہ جائیں یا کربلا سے ہوتے ہوئے جائیں. شہزادیوں نے یہی طے کیا کہ ہم کربلا سے ہوتے ہوئے جائیں, ہم کربلا سے ہوتے ہوئے جائیں. بہرحال جاننے کی باتیں اتنی ہیں, جو نہیں جانتے ہوں وہ یہ کہ وہ جو محمد کی بیٹی کا چھوٹا بیٹا ہے حسین, وہ 28 رجب سن 60 ہجری کو مدینے سے نکلا تھا, 3 شعبان کو مکہ پہنچا, 8 ذی الحج کو مکے سے نکلا, 2 محرم کو کربلا پہنچا, 10 کو کربلا میں شہید ہوا, 11 کو اس کے اہل بیت کربلا سے نکلے, 12 کو کوفہ آئے, دن بھر دربار میں کھڑے رہے, 12 کی شام کو یہ قافلہ کوفے سے چلا, 28 محرم کو یہ قافلہ شام کے قریب پہنچا, 2 دن تک بازیابی نہیں ہوئی, غرہ سفر کو دربار میں داخلہ ہوا, اور اب رہائی کی خبر سن کر اہل شام سب جمع ہونے لگے کہ جب ہم سیدانیوں کو رخصت کریں تو چلو حسین کی مجلسیں بھی. گویا اب شام میں مجلسیں ہو رہی ہیں,
اب تازیہ داری ہو رہی ہے, اب شام کی عورتیں پرسے کے لیے آ رہی ہیں, اب تعزیت کی رسم جاری ہے کہ ایسے میں تین دن کا قیام ہوا, اور تین دن کے قیام کے بعد بنت علی نے کہا کہ چلو جانا ہے, جلد پہنچنا ہے, کام کو ختم کرنا ہے, آپ جب بیمار حکم دو انتظام قافلے کا مکمل ہو جائے, بشیر کو قافلے کا نگراں بنایا گیا اور ناقے آراستہ کیے گئے, ناقوں پر محملیں تھیں, محملوں پر حریر و دیبا کے سیاہ پردے تھے, سیدانیاں ناقوں میں سوار ہوئی, آتے وقت جب مدینے سے چلے تھے رحمان بن غرفات, فاطمہ آپ کے بچوں کی قبریں بھی ایک جگہ نہ بنا, دیدی کسی کی قبر مدینے میں, کسی کی قبر کربلا میں, کسی کی قبر بغداد میں, یہ کہہ کر رکا تو فرمانے لگے جیبل اس شیر کا بھی اضافہ کر لے, وہ قبروں سے پوچھ فرمایا دیور وہ میں ہوں, میں نہیں رہ گا ہوں, مچھر خوراک خدا آپ سب کو ان کی زیارت نصیب, جو زیارت کر چکے ہیں پھر ایک مرتبہ چاہے خوراک زیارت کرنے جائے, وہ مظلوم عالم غربت وطن سے دور ہے, جن کو چاہتا تھا کہ رجال کی تعریف کروں مگر میں کیا کروں, نہ میرے پاس وقت ہے نہ میرے پاس قوت ہے, کربلا پھر کربلا پھر کربلا آخر کب تک کربلا, آخر کربلا ابو بکر بھی بیان کرتا ہے دو برس ہو گئے مدینے سے آ, دو برس ہو گئے ابو برس مدینے سے آ رہے, دل بہت چاہتا ہے کہ اپنے بچے کو دیکھوں, دل بہت چاہتا ہے کہ جب کے روزے کو دیکھوں, ابو برس ہے بیان کرتا ہی گفتگو ہو رہی تھی, ایک مطلب معلوم کا خادم خاص آیا, اتنا سننا تھا ابوسن کی طرح متوجہ جو میں ابوسن بلایا ہے آج دیکھے گا سر, ابو سب میں جاؤں گا تو ساتھ رہنا, جب میں باہر نکلوں اور ابا کو سر پر کے ڈالے ہی لوں تو ابو سر یہ سمجھ لینا تم جو بہن دے دیا, ابو سر پھر اس سے گفتگو نہ کرنا, علی کتنے منصر دے گا آپ کو معلوم ہے کون ہے, علی کتنے منصر دے گا کون ہے, اگر پہچانتے ہو تو دل میں پھر واقعی ایک انشراح کی گنجائش چاہے سر, اور پھر ایک پکے باپ پھر ایک پکے پڑی اگر پہچان سکو, لا الہ الا اللہ کیا ہے, کیا ہے لا الہ الا اللہ,
اللہ علی اللہ علی ابن موسیٰ رضا کون ہے؟ یاد ہے ارشاد فرمایا نیشاپور میں لا الہ الا اللہ اللہ کا اس کی رحمت کا حلہ اور خدا نے کہا جو میرے پلے میں داخل ہو جائے جو میرے عذاب سے امن پائے. مشہور حدیث ہے کہ حافظ نے راہ لائے جو شرح روایت ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا وہ بیان کرتا ہے جب میں نہارے نہا بتانے ہوئے تھا جب پردہ میں نے دولت دیکھا جب اس سے میرے پدر گرانی میں تھا ان سے ان کے پدر گرانی میں تھا ان سے ان کے پدر گرانی میں تھا ان سے ان کے پدر گرانی میں تھا یہاں تک کے سلسلے کو رسول تک پہنچایا رسول کے سلسلے کو وحی کے ذریعے خالق تک پہنچایا اور کہا خدا نے کہا کہ اللہ الہ الا اللہ میرا خلا جو میرے خلے میں آیا وہ نجات پایا. مسلمان جانتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ فکر اور اس کے بعد ایک مطلب قافلہ آگے بڑھا تو پردہ میں نے دولت اور رب شرط ہے وکیل وہ آئیں سے تو شرط ذکر لا الہ اب جب نے موسیٰ رہے شرط ذکر لا الہ اب جب نے موسیٰ رہے سرکوں کو روک دیا اوپر جعفر صادق سے اگر کوئی رکا ہے تو اس کو باطل کیا موسیٰ بن جعفر سے کوئی رکا ہے تو اس کو باطل کیا جیزیہ کی صورت میں کوئی گیا تو اس کو باطل کیا کہ جب تک مجھے نہ مانو تقول لا الہ الا اللہ شرط لا الہ الا اللہ حبیب خاصی بیان کرتا ہے کہ میں اپنے شہر میں پیدا ہوا تھا نیشاپور کے قریب اور ایک مرتبہ اسی طرح سے میں وقت گزار گیا کام ہوئی روز دیکھا افطار کیا تو خواب میں دیکھا کہ مسجد میں جناب خان صاحب سے پوچھا اور سیحانی کھجوروں کا ایک تھال ایک طرح آپ کے سامنے میں نے سلام کیا مجھے نزدیک بلا کے مجھے کھجور دی میں نے ان کی موجودگی میں چن لیے 18 سے میری آپ کو میں نے کہا یقیناً میری زندگی میں 18 برس کا اضافہ ہو حبیب صاحب آتی کہتا ہے پھر دن جگہ شہر میں گل ہوا اسی مسجد میں علی کی نمو کر رہا ہے میں جھاپ ہو جائے میں سلام کے لیے پہنچا دیکھا فیحانی کھجوروں کا کباب سامنے رکھا اپنے ہاتھ سے اٹھا کے رہے دیا مجھے کھجور میں نے دیکھا اچھا میں نے کہا فرزند رسول کچھ بڑھ کے دے دیجیے ارشاد فرمایا اگر میرے جد بڑھ کے دیتے کل کی باتیں یاد ہیں یہ آئینہ آئینے سے مت ہے اگر میرے جد بڑھ کے دیتے یہ اہل ذکر یہ ہے شرط لا الہ دیکھا معلوم تنہا بیٹھا تعلیم کی
تاہم جانی جدا جی فتن رسول مزاج کیسا ہے؟ فرمایا معمول تین دن ہو گئے مجھے مسلسل تپ ہے. معمول نے کہا فتن رسول مدینہ جاؤ گے؟ فرمایا معمول دل یہی چاہتا ہے میں اپنے بچوں کو دیکھوں تو ان سے زیادہ آتا ہوں. فتن رسول میں انتظام کر آپ کے سفر کی تیاریاں شروع ہو جائیں آپ شوق سے جاؤ اب میں نہیں روکوں گا. آج کہاں ہے خادم؟ خادم تم وہ کرو تو دیکھ سکتا ہے سامنے آیا امام نے مامون نے ایک ہوتے انگور کو میں نے جب کے ہاتھ سے انگور کھایا انگور کی رغبت نہیں تھی. میں خاص طور پر آپ کے لیے بنوایا اور میں معمول کی مجھے میں نہ سازی مزاج کا بہانا نہیں کر رہا ہوں اس کے بعد میرے کو انگور جب کوئی بات آج کرتا ہوں آپ شب و صبح کی نظر سے دیکھتے یا آپ انگور کھائیں گے یا آپ ختم ہو جائے اتنا سننا تھا مطلب اللہ آپ کو انگور کھا گیا بسم اللہ بسم اللہ وہ اللہ بلّہ کرو مجھے کہہ کے پہلا انگور نے اپنا زبان پر رکھا ان کے ساتھ ہی دوسرا انگور رکھا ان کے ساتھ ہی تیسرا انگور رکھا اور بے اختیار کھڑے ہوئے معمول نے کہا فرمایا وہیں جا رہا ہوں جہاں تم نے مجھے مگر معمول اتنا بدلا میرے بچوں نے کیا خطا کیا معمول عالم غربت نے مجھے کہیں بہن تھی فاطمہ بنت مصعب کے پاس
میرا بھائی میرا بھائی دو بار سو گئے بھائی کا پتا ہے جب تم پہنچے تمہارے کالے کالے کپڑے پہنے کو بتلاؤ کیا ہوا بھائی کا